जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शां इंदिरा भी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं और आज इनका कुलगाम दौरा। और मैम आपका खैर मकदम है और ये बताएं कि आज वली कामिल जो है उनका आज उर्स पाक है अलमदार कश्मीर का, और दोनों मुबारक जो ज़ियारत शरीफ हैं कईमू और अभी खीजो की पूरा मौजूद हैं, तो इसके हवाले से थोड़ा सा बताएँ। देखिए, आज ये तो आप सारे जानते हैं कि अलमदार कश्मीर रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मुबारक मनाया जा रहा है। जबकि लोग चारे शरीफ जाते हैं, हमने समझा कि हम उस जगह पे आए जहाँ से शेखुल आलम रहमतुल्लाह अलैह साहब ने जन्म लिया है और कि उनका ख़ानदान यहाँ पे है और वो चश्मा यहाँ पे हैं जहाँ से उनका आगाज़ हुआ है। इस चश्मे की खोज हमें बचपन से थी, तलाश थी, और आज वो मुकम्मल हो गई हमारी आँखों ने। हमने खुद यहाँ का पानी पिया और देखा कि वाकई में यहाँ पे वो चीज़ है जो हमें सयाहती नक्शे पे और जिसको हम रिलीजियस टूरिज़म कहते हैं उस पे लाना बहुत ज़रूरी है, लाजमी है, क्योंकि यहाँ तामीरात की कमी है, यहाँ पे डेवलपमेंट की कमी है। वो डेवलपमेंट यहाँ पे हमें करनी है। वक्फ़ को भी और हम सरकार से भी रिक्वेस्ट करेंगे, क्योंकि एलजी एडमिनिस्ट्रेशन इस वक्त टूरिज़म के डिपार्टमेंट के हवाले से काम कर रही है हर एक श्राइन पे, लेकिन हम उनके पास भी जाएंगे, हमारे ऑफिसरान साथ हैं, और यहाँ पे बहुत तामीर की ज़रूरत है ताकि लोग आएँ और उनको वो रूह को सुकून मिले जो वाकई में यहाँ पे हैं, जो हमने महसूस किया अभी यहाँ बैठे बैठे। यहाँ पे बहुत सुकून है। उस सुकून को बरकरार रखने के लिए और दो बाला करने के लिए हमें यहाँ पे तामीरात करने की ज़रूरत है। जिस तरह से आपने कहा कि मैं बचपन में यहाँ पे आई हूँ, आपको लग रहा है कि सेम वही है, वही लुक है, या फिर तैमूर तरक्की का अभी लैकिंग? आप करें, मैं पहली बार ही आई हूँ, मैं बचपन में नहीं आई हूँ, लेकिन कहीं से नज़रों में ये है बसा हुआ और इसकी तलाश तब से ही थी, आज वो मुकम्मल हो गई। तो क्या उम्मीदें वाबस्ता है? थोड़ा सा ऐलान करिए, क्योंकि ये खुद बता रहे हैं कि ये इदारा वक्फ के साथ अभी जुड़ जाएं, काफ़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं। हम चाहते हैं कि अब जैसे लोगों की डिमांड बढ़ रही है कि हर एक दरगाह और हर एक ज़ियारत वक्फ नोटिफाइड हो जाए, ये वक्फ के साथ आए। देखिए, वक्फ आपका इदारा है, आप वक्फ हैं, मैं वक्फ हूँ। जी जी जी, आप वक्फ हैं, मैं भी वक्फ हूँ। ये सारी हमारी ज़िंदगी ही वक्फ है, और मैं चाहूँगी कि ये जो कह रहे हैं हम ये पूरा करें। शुक्रिया बात करने के लिए। इनका ये कहना है कि खोज जो है बचपन से शुरू हुई थी, आज वो मुकम्मल होगी खी जोगीपोरा में। और नाज़रीन, ये थी हमारे से दरख्शां इंदिरा भी अभी ये बता रहे हैं कि टाइम और तरक्की की काफ़ी सारी ज़रूरत है ऐसे शायरों में, तो वो भी हो सकती है। मिल्लत हज़रत खलील खाकी पाए गौसुल आज़म ज़ेर साए हर वली। हज़रत जी बाबा नसीरुद्दीन गाज़ी अबुल फुक़रा रहमतुल्लाह तआला अलैह यंजन युहद मस्कन ज़ियारत शरीफ यजबेरिस मंज़ छु तिमो छु फरमोमुत कईमू किस शेख नूरदीनस रसूल करीमन नूर बुरनई सीनस तान दानी दानी अनकत दानी प्रकत होश तिमन सीनस तान आवाज़ बूझ बूझ फातिहस यनस सखबर वोत मक्का मदीनस तान। आज मोरिक है 12 अक्टूबर सन 2023 को इस बाबरकत मुकाम पर हम इंतज़ामिया कमेटी मरकज़ी हनफिया जामी मस्जिद शरीफ कैमू की तरफ से इज़्ज़तमाब मोहतरमा डॉक्टर सैयद दरख्शां इंदिरा साहिबा वक्फ बोर्ड चेयरपर्सन व मिनिस्टर ऑफ स्टेट को दिल की अमी गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं कि उनकी यहाँ पर तशरीफ़ आवरी व ज़ियारत शरीफ हज़रत खानवादे शेखुल आलम रहमतुल्लाह अलैह की वसासत से हम सब के लिए, ख़ासकर तहसील कैमू के लिए खुश आइंदा इक़दाम है, और तवक्का करते हैं तहसील कैमू को एक नई उमंगों के साथ उबारा जाएगा।
हमारे सदर मोहतरम व दीगर मेंबरान की कोशिशों से और बार बार गुजारिशात से आपकी तशरीफ़ आवरी हमारे पूरे तहसील के लिए बाइस फ़ख्र है। आपने वक्तन फ़वक्तन अपनी काविशों से मुख्तलिफ ज़िम्मेदारों को इस बाबरकत मुकाम पर और हम ये कहना चाहेंगे जहाँ से ये नूर फैला है उस जगह को हम हेरिटेज और बनाना चाहते हैं। और वहाँ जैसे कि हमारे वर्दी डिप्टी कमिश्नर साहब ने यहाँ पर बता दिया किस तरह से वो इस डिस्ट्रिक्ट में सूफी हेरिटेजेस को बढ़ावा दे रहे हैं और हमारी एलजी एडमिनिस्ट्रेशन इस पे बहुत जोर दे रही है। ये रही सरकार की बात तो और हमारा वक्फ बोर्ड, हमारा मकसद ही है कि हम इन साइट्स को, इन श्राइन्स को, इन दरगाहों को अपग्रेड करें, इन पे ज़ायरीन आए और ज़ायरीन को कोई तकलीफ ना हो। ये हमारा मकसद पहले दिन से रहा है और हमारा शौक था कि हम यहाँ पर आए और उन चश्मों को देखें। या तो इस कशिर पट वना नाग ये ही गोंद पान आमुत बन अंदर कन वन सु नाग हयुन में ये सदर माज ही गोंद मेलियोमुत यानी शेखुल आलम साहब रहमतुल्लाह अलैह मेलियोमुत मे तथ नागस पे गछुन। यत जाय यम चीज आसन सो जाय करामातन हज जाय तो यम करामात असे बरकरार थावने। ये करामात रहती दुनिया तक रहनी चाहिए। जब तक अल्लाह ताला इस जमीन पे सूरज की आखिरी किरण रखेगा तब तक ये चीजें हमारे पास रहनी चाहिए। हमें इसके लिए काम करना है। और यहाँ के लोग, हमारे बुजुर्ग, जो मेरे बुजुर्ग सामने बैठे हैं, ये मेरे पास कई बार आए। डीसी साहब, आप जिस तरह से यहाँ पे पिछले 2-2.5 सालों से काम कर रहे हैं, एसएसपी साहब, आप पिछले सालों का भी हवाला देखते हैं और अब आपके दौर में अल्लाह ताला ने अमन और खुशहाली दी है और आपके साथ शाना बशाना वक्फ भी काम करेगा। और मेरे ये लोग जो सामने बैठे हैं, ये कई बार आए हैं और ये चाहते हैं कि यहाँ पे ये जो हमारी दरगाहें ये अपग्रेड हो जाएं। मैं सरकार और वक्फ बोर्ड, सरकार ही है, दोनों इकट्ठे हम काम करें ताकि आने वाले वक्त में ये भी एक तारीख बने कि हमने तारीख को, हमने हिस्ट्री को रिवाइव किया और रहती दुनिया तक वो हिस्ट्री रहेगी। यही कुछ चीजें हैं जो इंसान को आगे बढ़ने में मदद कर देती है। जैसे कि आपको डीसी साहब ने बता दिया, यहाँ पे उनके अपने प्रोजेक्ट है। हमारा है कि रोजा शरीफ युस अंदर रोज छु आत गोस पेट छत बनन बे गोस प्रंग बनन, ये बनाओ इस इंशाअल्लाह रहमान। युस बैटिंग में मुझ अंदर कन यथ पे बेहवान छ आस्तानस मंस सो करन में खुश के मैं दुत तहसीलदार साहबस वनी हिदायत कि ये गि मैटिंग ती चेंज, यानी कालीन लगाओ इस इंशाअल्लाह रहमान। ये बैतुल खुला के न मर्दन हंद खतर न जनानन हंद खतर, तिम ते बनाओ। तो ये मस्जिद शरीफ के मामलात, जो मस्जिद शरीफ के मामलात है उस पे हम गौर कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि यहाँ पे जो आपस में तजाद है उसमें आप मफाहमत करके एक दूसरे के साथ बैठिए और अल्लाह के घर को अमन का घर बनाइए, क्योंकि मस्जिद अमन का घर होता है
اور مسجدوں میں رحمت برستی ہے. ان کو آپ لڑائی کا اکھاڑا نہ بنائیے, اس میں آپ وہ چیزیں نہ کریے کہ اللہ نہ کرے کہ مسجدیں بند ہو جائیں, کیونکہ ایسا بھی ہوتا ہے جب ہم مسجدوں کو اور درگاہوں کو, اپنی عبادت گاہوں کو لڑائی کا گھڑ بناتے ہیں تو پھر ان کے دروازے بند ہو جاتے ہیں, اور کوئی بھی سخت اقتدام ایڈمنسٹریشن یا وقف بورڈ کو نہ اٹھانا پڑے جس سے ہماری عبادت گاہوں میں کوئی خلل آ جائے. ہم ایسا ہرگز نہیں چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں آپ لوگ اکٹھے بیٹھ کر جو بھی آپسی معاملات ہیں, جو آپسی چھوٹے موٹی باتیں ہیں, ان کو بیٹھ کر, اگر آپ خود نہیں سلجھا سکتے ہیں, آپ کے یہاں پہ اتنے وردی ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں, اتنے ینگ اینڈ ڈائنامک ایس ایس پی صاحب ہیں, آپ کو کہیں اور جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ آپ کے مسئلے سلجھائیں گے, اور اگر نہیں تو آپ ہمارے پاس آئیے. تو آپ دیکھیے وقف بورڈ آج کے زمانے میں آپ خود جانتے ہیں, الحمدللہ ہم ہر جگہ پہنچتے ہیں اور ہر جگہ جو مسئلے ہیں وہ حل کرتے ہیں, لیکن ہمارا صرف ایک مقصد ہے کہ ہمارے جو عبادت گاہیں ہیں وہ صرف عبادت کے لیے مخصوص رہے, ان سے امن, خوشحالی اور ترقی کی آواز نکلے, ہمیں وہاں سے عبادت کی نئے طریقے ملے اور ہمارے نوجوانوں کو ایک نیا زندگی کا طرز عمل ملے. یہ ہماری چاہت ہے, اور اسی چاہت کو یہاں کے بزرگ یم ساری اوتر آئی میں نشن بچس تمن اکلٹ اپیل کران تھی بہو اکوٹے یس ونی نوجوان یا بوئی اندر کن مسجد مز تس ونان کرک دن بیس تھی یا باقین تھی پنن پان خراب کرن, یہ چھن جان گژھان کی. اگر بیہمو اکسی جائے اکسی رز لمو تو چھو شیخ العالم سندس دربارس نشن اسما رائے ہے کہن گاؤ. ڈی پی آر پہ کام چل رہا ہے, اور فائنلی ہم لوگ مارچ میں اس پہ کام شروع کر رہے ہیں. اور جس طریقے سے میم کوئمو کے لوگوں نے یہاں پر پارٹیسپیٹ کرتے ہیں ایونٹس میں, اور مجھ سے ملنے آتے ہیں, اور ہم بھی یہاں آتے ہیں, تو اس سے جو ڈائریکشنز ہیں ہماری کہ لوگوں سے کانٹیکٹ بڑھانا, ان کی ڈیولپمنٹ ڈیمانڈس کو سننا, ان کو پھر فلفل کرنا, تو ہمارا پوری کوشش میری ایڈمنسٹریشن کی, میرے آفیسرس کی, کہ ہم ان جگہوں پر وزٹ کریں اور لوگوں کا سنیں. مجھے لگتا ہے جو بھی یہاں پر کھڑے ہیں ان میں آلموسٹ ان کو میں نے دیکھا ہوا ہے, میرے پاس آتے رہتے ہیں, اسپیشلی یوتھ یہاں کا. اور میں چاہتا ہوں کہ کوئمو کا یوتھ جو ہے وہ آگے جا کے یہ جو اسپیشلی صوفیزم اور اس کے ہمارے جو ہمارے یہاں پر سائنٹس رہے ہیں ان کو بھی نیچے لیول تک بڑھاوا دیں, ان کی ٹیچنگس کو, تاکہ ہمارے لیے سب کے لیے اچھا ہو. بہت بہت شکریہ میم یہاں آنے کے لیے, اور تھینک یو مجھے سننے کے لیے. السلام علیکم. زیارتس پہ سید تفصیلی کت پنہ مطالبات تھی زیارتس ستم برٹین کران تم ساری مطالبات تھی اس نشن. یمو یم حساب اس ہمدردی ہند اظہار کور سہ قابل تعریف. اللہ تعالیٰ تھین صحت قابل, بیٚیہِ دِنکھ مزید ترقی تو عزت و عابر کرنکھ عطا. سون دعا بہشت ریشی دعا ہندی قائل تو انشاء اللہ رب العالمین کر سانی رحم پن فضل کرم. یہ زیارت اس یہ صدر موج والدہ محترمہ حض شیخ کاملن ہز, بیٚیہِ اہل محترمہ زیدت, بیٚیہِ تہذ شیخ کاملن ہز دختر نیک اختر زوم زیاد, بیٚیہِ تہند والد بزرگوار حض شیخ صلاح الدین صٲب, بیٚیہِ تہند فرزند ارجمند شیخ کاملن ہند بابا حیدر الدین. تم پور صحابتن پور فیملی حض شیخ کاملن ہز. شیخ کاملن متعلق آو کافی لکھنہ, سانہ صدر ماج متعلق لکھنہ خاص کاشی. مطلب اس یہند کمال کردار اخ رودمت پنس فرزندس تربیت کرن, پتہ تم یل اللہ تعالیٰ سن ٹاش بنے تو پتہ سورے تروک دنیا تو لگ انسانیت خدمت کرنے, دینس خدمت کرنے. یعنی پہ کورک سہ سفر شروع. 12 ورین گہ بند,
تتہ تہد ماشاء اللہ تہد تھوٚد مقام حٲصِل کرُن سُہ چھُ قٲبلِ رشک ییٚتٮ۪ن اولیاء اعظامن تہٕ سٲنۍ چھنہٕ کتھٕے اَسہِ گژھِ تِہُنٛد شایہِ پوشُن یِمن متعلق مےٚ دوٚپ یِہُنٛد چھُنہٕ اَسہِ لیوٗکھمُتٕے کِہیٖنۍ کٲنٛسے چھُنہٕ لیوٗکھمُت کِہیٖنۍ مےٚ چھُ حق واتان یِمن یِہٕنٛز شخصیت اُجاگر کرٕنۍ بہٕ ہیٚچھِ موج کیٛاہ روٗد یِہُنٛد کِردار حضرت شیخ کٲمِلس سۭتۍ بہٕ ہیٚچھِ موج کیٛاہ روٗد یتھ سماجس سۭتۍ تِہُنٛد کِردار لُکن سۭتۍ کیٛاہ روٗد یِمن ٲسۍ سخی نور الدیٖن ونان سخی ماجہِ ہٕنٛز سخی نور الدیٖن حضرت شیخ نور الدیٖن نورانی رحمتہ اللہ علیہ پتہٕ حضرت زیٖدت تِہنٛز اہلیہ محترمہ یس بڑِ خاندانٕچ ٲس پرٛانٛدٕچ روزن واجِنۍ بڑِ تھلہِ خاندانٕچ ییٚلہِ تِمن پنُن خاندار راے حقس کُن درٛاو پتہٕ کیٛاہ روٗد تِہُنٛد کِردار لُکن سۭتۍ پننہِ ہشہِ سۭتۍ یہِ چھُ ییٚتچٮ۪ن نوجوان لڑکین ہٕنٛدِ خٲطرٕ تمام لڑکین ہٕنٛدِ اکھ سبق اکھ اَسہِ وٕچھُن اما یِمن ما فساد گوٚمُت پننہِ ہشہِ سۭتۍ یِمن ما فِتنہٕ ووٚتھمُت یِمن ما فساد ووٚتھمُت یِمن ما کانٛہہ چیٖز گوٚمُت سُہ چھُ وٕچھُن یہِ چھُ قٲبلِ رشک کِردار اکھ یُس زن اپناونٕچ ضروٗرت چھِ سانٮ۪ن کورٮ۪ن سانٮ۪ن نوجوان تہِ سانٮ۪ن نوجوان کورٮ۪ن تہِ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کلگام ACR صاحب تحصیلدار صاحب اور سبھی ذی عزت لوگ جو آج یہاں کوئی مجھ سے آئے ہوئے ہیں آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ یہاں آنے کے لیے پہلی بار JNK وقف بورڈ کی چیئرپرسن صاحبہ کا یہاں دورہ ہو رہا ہے اور لوگ بھی بڑے ایکسائٹیڈ ہیں اس کو لے کے اور کافی ٹائم سے آپ لوگ وہاں بھی آئے تھے کہ چیئرپرسن صاحبہ کا یہاں دورہ ہو آپ کے جتنے بھی معاملات ہیں ان کو حل کیا جائے گا اور انشاءاللہ انہوں نے ڈاکٹر صاحبہ نے آج موقع پہ بھی بہت ساری ڈائریکشنز اجرا کی ہے اور آگے بھی انشاءاللہ بہت کچھ اس زیارت کے لیے کیا جائے گا تو مزید آپ کا ٹائم ضائع کیے بغیر میں وردی ڈپٹی کمشنر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ یہاں پہ آئے اور اپنے خیالات سے ہمیں نوازیں. myself میں شیخ ندیم بشیر لکلی میں بھی برتھ پلیس جو ہے وہ بھی میری یہاں کی ہے جہاں کی برتھ پلیس آف دا شیخ العالم گریٹ سن آف دا سوائل جو کسی تعارف کے محتاج نہیں علمدار کشمیر بھی کہتے ہیں اس کو اور کراون آف عارفین بھی کہتے ہیں مگر بدقسمتی یہ ہے کہ آج تک ٹل ڈیٹ کوئی پریکٹیکل نہیں ہوا ہے نہ کوئی اکیڈمی نہ کوئی دارالعلوم نہ کوئی برج نہ کوئی پارک ڈیولپ ہوئی ہے مگر عرس پاک کال سے ہے جو ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہاں وہ ان کو کیا ہے جو بھی یہاں پیسہ آتا ہے وہ وقف بورڈ میں چلا جاتا ہے مگر ہم یہی امید رکھتے ہیں کیونکہ ڈاکٹر درخشان اندرابی صاحبہ جب بھی کوئی سٹیپ اٹھاتی ہے وہ پریکٹیکل شیپ دیتی ہے ہمیں امید ہے ہاں یوا کو یہاں کی اوقاف کو یہاں کی سفیسٹیکیٹ پرسنز کو یہاں کی ایسوسیشنز کو یہ پورا ایشورنس ہے ان کو کہ یہ پریکٹیکل شیپ دے گی ہمیں امید ہے یہ جو علاقہ ہے ہمارے علم و عرفان سے اس کو نوازے اور یہاں کے جو سبھی جو ویسینٹی ہے اس کو ڈیولپ بھی کیا جائے آپ دیکھیں یہاں پہ جو پل ہے یہ 1 سال پہلے ڈسمنٹل ہوا ہے 1 سال پہلے یہاں پہ ٹام بھی ہے شرائن بھی ہے اور ویسینٹی بھی ہے سکول بھی ہے R&B آفس بھی ہے یتیم ٹرسٹ بھی مگر ٹل ڈیٹ وہ بھی ابھی تک بنا نہیں تاحال بنا نہیں. کیا امیدیں ہیں کہ ابھی یہاں پہ درخشان اندرابی جی آئی ہے تو آپ کیا امیدیں ہیں؟ ہمیں امیدیں ہیں کیونکہ کوئی بھی افسر کوئی بھی پوسٹ کوئی بھی پالیٹیشین کوئی بھی چیئرپرسن یہ کسی ٹائم تک کسی پوسٹ پہ فیض یاب ہوتا ہے مگر جب فزیکلی وہ یہاں سے نکلتا ہے 2 چیزیں اس کے نہیں نکلتے ایک اس کا کام اور ایک اس کا نام ہم یہی امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ پریکٹیکل جامع اس کو دیں گے تاکہ پورے جو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے وہ اس سے استفادہ اٹھائے.